بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، اگر آپ کے بچے بھی بیکری کی اشیاء کھانے کو پسند کرتے ہیں تو جان لیں اس کے بہت سارے نقصان بھی ہیں، آپ کے بچے بیمار ہو سکتے ہیں، کیونکہ بیکری میں اشیاء کس طرح سے بنائی جاتی ہیں آپ کو اس بات کا اندازہ بالکل نہیں ہوگا۔ آپ کو تو مزے مزے کی چیزیں، بسکٹ، کیک وغیرہ، رس وغیرہ گھر پہ میسر مل جاتے ہیں آسانی سے، آپ خریداری کر کے اپنے بچوں کو لا دیتے ہوں گے، مگر اس ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کس طرح سے گندے طریقے سے ان اشیاء کو بیکری والے لوگ بناتے ہیں، اس پر پاؤں رکھتے ہیں، اس پر تھوکے پھینکتے ہیں، اللہ معاف کرے۔ تو یہ ویڈیو کا ایک کلپ وائرل ہوتا ہی جا رہا ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، اس شخص نے کیک کے اوپر، ان رس کے اوپر پاؤں رکھا ہوا ہے، اور یہ دوسرا شخص کیک بناتے ہوئے، پیک کرتے ہوئے، اس کے اوپر پاؤں بھی رکھے ہوئے ہیں اور اس پر تھوکے بھی پھینک رہے ہیں۔ تو اپنے بچوں کو ان اشیاء سے دور رکھیں، ان کی صحت کے لیے یہ غیر مناسب ہیں۔